الحسن مولانا ومولاي الثقلين ابي القوس سيدنا محمد اللهم صل على محمد وال محمد وعلى بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنه الله على قومه الى يوم الدين. قال تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد: قل ولله الحجة البالغة ولو شاء لهداكم أجمعين. صلوات سيدنا محمد اللهم صل على محمد وآل محمد. انتهائي مختصر وقت کے اندر کوشش کروں گا کہ 10 سے بھی کم منٹ لیے جائیں. حجت پہ ہم گفتگو کر رہے ہیں اور الحمدللہ صاحب العصر تک لے آئے ہیں اپنے آپ کو گفتگو کرتے ہوئے. لیکن ایک بات بڑی اچھی ذہن میں آ گئی, اسے شیئر کرتا چلوں. روگر صاحب نے کہا کہ آپ میرے لیے دعا کریں, میں آپ لوگوں کے لیے دعا کروں گا. پوچھا گیا کہ دعا قبول کس طرح ہوتی ہے. فرمایا گیا کہ پاک منہ سے دعا کرو, اللہ قبول کرے گا. پوچھا سرکار پاک منہ کیسا ہوتا ہے. کہہ رہا ایسا منہ جس نے کبھی جھوٹ نہ بولا, ایسا منہ جس نے کبھی غیبت نہ کی, ایسا منہ جس سے کبھی کوئی بری بات نہ نکلی ہو. سننے والے نے فوراً کہا, مولا یہ کیسے ممکن ہے کہ کبھی جھوٹ نہ بولا ہو, کبھی غیبت نہ کی ہو, کبھی کوئی بری بات منہ سے نہ نکلی ہو, یہ کیسے ممکن ہے کہ ہم ایسا منہ پاک لے کر آئے. کہہ لیں گے ہاں ایسے ہی پاک منہ سے دعا کیا کرو. مولا کیسے, یہ تو ممکن نہیں ہے. کہہ لیں گے دیکھو سنو, جو دوسرے کا منہ ہے وہ تو تمہارے لیے بالکل ایسا ہی پاک ہے, نہ اس نے تمہاری طرف سے کبھی جھوٹ بولا, نہ اس نے کبھی غیبت کی, نہ اس نے کوئی برائی کی. بھائی اپنے لیے تم دعا نہ مانگا کرو, دوسروں سے کہا کرو وہ آپ کے لیے دعا مانگے, آپ ان کے لیے دعا. سبحان اللہ. عزیزان قدر, صاحب نصر کے حوالے سے آج میں چاہوں گا رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. میرے اس بیٹے میں 7 انبیاء کی نشانیاں ہوں گی. میرے اس بیٹے سے کوئی سوال کرے گا, 7 انبیاء کے معجزے پوچھے گا, وہ 7 انبیاء کے معجزوں کو بیان کرے گا. اور فرمایا کہ میرے بیٹے کی غیبت ایسی غیبت ہوگی جیسی جناب یوسف کی غیبت. میرا بیٹا مثل یوسف ہوگا. مثل یوسف سے مراد یہ کہ ایسا غائب ہوگا کہ اسے اس کے اپنے بھی نہیں پہچانیں گے. لوگ اس سے ملتے رہیں گے, جلتے رہیں گے, لیکن اسے نہیں پہچانیں گے. بھائی ایک ساتھ بیٹھ کے دسترخوان پہ کھانا کھا رہے ہوں گے, لیکن وہ اسے پہچان نہیں سکیں گے جب تک یوسف خود اپنا تعارف نہ کرائے. اور میرے آخری حجت کی بھی یہ نشانیوں میں سے ایک نشانی ہوگی کہ وہ لوگوں سے ملاقات کر رہے ہوں گے, لوگوں کے مسائل حل کر رہے ہوں گے, لیکن انہیں کوئی پہچان ہی نہیں پائے گا. مثل یوسف ہوگا. کہا میری حجت آنے والی آخری جو حجت ہے وہ مثل نوح ہوگا. حضرت نوح کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ نوح علیہ السلام نے تبلیغ کی اور 100 سال میں بہت سارے لوگوں کو مسلمان کیا, مومن کیا, لیکن پھر بھی اکثریت کافر ہوتی تھی. دعا فرمائی, یا اللہ اب کافروں پہ عذاب بھیج, یہ میری بات نہیں سنتے. روایتوں میں آتا ہے کہ آپ کو کھجور کے کچھ دانے دیے گئے, کچھ بیج دیے گئے, کھجور کی گٹھلیاں دی گئیں. کہا یہ کھجور لگائیے اور اس کے بعد جب یہ کھجور درخت بن جائے اور جب اس کے پھل نکل آئیں, اس کے پھل جب نکل آئیں گے پھر ہم عذاب کریں گے. آپ نے ایسا ہی کیا, کھجور لگائی, صلوات بھیجی پر محمد والا. کھجور لگائی اور کھجوروں کی ثمر دینے کا وقت بڑا لمبا ہوتا ہے. بہت سی اعلیٰ نسل کی کھجوریں ایسی بھی ہوتی ہیں جو 150-150 سال میں تیار ہوتی ہیں, اس کے بعد وہ پھل دینا شروع کرتی ہیں. کھجور نے پھل دینا شروع کیا اور اس کے بعد جب اس کا پھل نکل آیا, وہ پھل جو کھایا اس کے بعد گٹھلیاں نکل آئیں, عذاب نہیں آیا. مالک اب تو عذاب بھیج.
کہا یہ گٹھلیاں دوبارہ لگاؤ اور جب یہ پھل دے گی پھر عذاب دیں گے. اب جو کچھ ان کے ساتھ تھے کچھ لوگوں کو شک ہونے لگا یہ کیسا پیغمبر ہے اور وہ کیسا خدا ہے, یہ پیغمبر دعا مانتا ہے خدا قبول نہیں کرتا, اتنا لمبا عرصہ دیا کہ کھجوروں کی گٹھلیاں لگاؤ اور پھر جب کھجور آ گئی اب بھی عذاب نہیں آتا, اب کہا جاتا ہے دوبارہ گٹھلیاں لگاؤ. کچھ ساتھی نکل گئے, اس کے بعد دوبارہ گٹھلیاں لگائیں گئی اور دوبارہ یہی عمل ہوا, اور اس کے بعد کہا اب عذاب نازل کر دیں. کہتے ہیں نہیں, اب دوبارہ پھر گٹھلیاں لگاؤ, جو اس کے بیج نکلے ہیں جو اس کی گٹھلی نکلی ہے اس سے بھی لگاؤ. پھر دوبارہ یہ سارا کچھ ہوا, اتنے عرصے کے بعد پھر دوبارہ کھجوریں بڑی ہوئی, پھر لوگ نکل گئے. یہ کیسا پیغمبر ہے, دو مرتبہ کھجور لگوا چکا ہے. روایتوں میں آتا ہے, مختصر کروں کہ اس طریقے سے 9 مرتبہ کھجور لگوائی گئی ہے, یعنی یوں سمجھ لیجئے کہ 900 سال تک یہ مشقت کرائی جاتی رہی ہے. اور اس کے بعد جب 900 سال تک لوگ دیکھتے رہے, لوگ بھاگتے رہے, یہ کیسا پیغمبر ہے, خدا ہے, نہ اس کی دعا قبول ہوتی ہے نہ عذاب آتا ہے, لوگ چھٹتے رہے. آخر میں کچھ لوگ بچے اور بچے ہوئے لوگوں نے کہا اے نو ایسی گٹھلیاں تو 1000 سال تک لگاتا رہے, ہم یقین کریں گے کہ ہاں تو سچا ہے, کبھی نہ کبھی عذاب آئے گا. بس یہ کہنا تھا, روایتوں میں آتا ہے فوراً نو کو حکم ہوا درخت کو کاٹو اور کشتی تیار کرو. بالکل یہی حالت صاحب واسط کی ہے, آپ کے اپنے پہچان میں سے انکار کرنے. میں بار بار عرض کر رہا ہوں کہ دیکھیے یہ جو آنے والا ہے یہ اتنی قیمتی حجت ہے, اتنی قیمتی حجت ہے جب جعفر صادق اللہ علیہ وسلم نام لیا کرتے تھے, دونوں ہاتھ روایتوں میں آتا ہے ایسے پیشانی پہ رکھ کے کھڑے ہو کے کہتے تھے جب ہمارا قائم ظہور کرے گا. اتنی قیمتی حجت ہے, اس کو پہچاننا انتہائی ضروری ہے. میں نے آپ سے پہلے عرض کیا تھا خدا کے واسطے میرے برادران مومنین, معرفت کا ایک ہی ذریعہ ہمارے پاس ہے, ویسے تو اس کی مرضی ہے جب چاہے سارا پڑھا دے. میں نے کتاب پڑھتے ہوئے پڑھ رہا تھا کہ ایک صاحب ایران کے اندر تھے, انہیں پڑھنا نہیں آتا تھا لیکن انہیں قرآن کریم پڑھنے کا بڑا شوق تھا, قرآن کریم پڑھنے جاتے تھے, انہیں پڑھنا بھی نہیں آتا تھا, ان سے قرآن سیکھا نہیں جاتا تھا. حرم میں آ کے رو رہے تھے, مولا مجھے قرآن سکھا دیجیے, مولا مجھے قرآن سکھا دیجیے. شخصیت نورانی ظاہر ہوتی ہے اور فقط یہ کہتی ہے اچھا پڑھو, وہ قرآن پڑھتا ہے جاؤ پڑھ دو. بس اس کے بعد اس کا چیلنج تھا کہ میں قرآن پڑھاؤں گا, میں قرآن پڑھا کرتا ہوں. وہ جہاں بھی قرآن لکھا ہوتا تھا فوراً پڑھ لیتا تھا, تفاسیر کی کتابیں اگر اس کے سامنے رکھی جاتی تھی اسے تفسیر پڑھنا نہیں آتی تھی, فقط اور فقط قرآن پڑھ لیتا تھا. جہاں جہاں قرآن کے حروف لکھے ہوئے ہوتے تھے ان آیتوں کو فوراً پڑھ لیتا, یہ یہ ہے یہ یہ ہے یہ ہے یہ. تو اگر وہ پڑھانے والے آ جائیں تو پھر تو ایسی آپ نے محبت ہو وہ خود پڑھا دے, ورنہ دوسرا طریقہ وہی ہے کہ آپ کو علم اکتسابی کرنا پڑے گا. آپ اپنے روزمرہ کی زندگی کے اندر برادران عزیز کم از کم 2 پیج کا وقت نکالیں, اور کچھ نہیں کرتے, کم از کم صاحب کے اوپر 2-4 کتابیں لینے انہیں پڑھیں, اپنے آپ کو تیار کریں. بہرحال وقت کم ہے اور موضوع بہت طویل ہے, انشاءاللہ پھر کبھی موقع ملا تو صاحب پر گفتگو کریں گے, صاحب کے ظہور پہ بھی بات کریں گے اور ہماری تیاریوں پر بھی بات کریں گے. کل آخری مجلس ہے. بہرحال عزاداران مظلوم کربلا, یہ جو فرش عزا بچھایا جاتا ہے حسین پہ گریہ کا صدقہ ہے کہ آپ کو کچھ علمی چیزیں مل جاتی ہیں, آپ کو کچھ معلومات مل جاتی ہیں. حسین کے صدقوں کی بات کے اوپر ایک بات یاد آ گئی, جناب نسیم عباس صاحب کسی مجلس میں کہہ رہے تھے فقط حسین کا لنگر ہے جس پر کوئی پابندی نہیں ہوتی, ہندو آئے مسلم آئے جیسا آئے گندا آئے صاف آئے لنگر کھا لے, باقی لنگر آپ کے اپنے بھی جو ہیں جو مومنین نیاز لاتے ہیں ان میں احتیاط کی جاتی ہے. جناب یہ جعفر صادق کے کونڈے ہیں انہیں باہر نہ لے کے جائیں, یہیں پہ کھا لیجیے. یہ مولا عباس کی نیاز ہے اسے باہر نہ لے کے جائے, اسے سورج نکلنے سے پہلے ختم کر لیجئے. ہر نیاز کا اہتمام کیا جاتا ہے. حسین کا لنگر ایسا ہے ہر کسی کے لیے ہوتا ہے. تو یہ حسین کا لنگر سمجھ کے کچھ علم کی طرف توجہ کیجئے. بس عزاداران مظلوم کربلا, آج وہ شخص اس کی شہادت ہم پڑھتے ہیں,
سب کا آسرا عباس. ام فروا کا آسرا عباس، ام لیلا کا آسرا عباس. کلثوم بیٹھی ہوئی رو رہی ہے، مولا عباس آتا ہے، بہن میری زندگی میں تو رو رہی ہے کیوں؟ بھیا سب اپنی اپنی قربانیاں تیار کر رہے ہیں، بہن زینب اور محمد کو سمجھا رہی ہے، اکبر کو سمجھا رہی ہے، پھر وہ قاسم کو سمجھا، میرا تو کوئی ہے ہی نہیں، کعبے میں ایسے لگ گئے جو غلام حاضر ہے نا، میں تیری طرف سے جاؤں گا، سب کا آسرا عباس، سب کا آسرا عباس، عورتوں کو بلا کے کہا جاتا ہے، بار بار تسلیاں دی جاتی ہیں، پریشان نہ ہو تمہاری پردوں کی میں زینب ضامن ہوں، پریشان نہ ہو تمہاری پردوں کی میں زینب ضامن ہوں. ہر ایک کا آسرا، معصوم سکینہ بار بار بچوں کو جمع کرتی ہے، تم مت رو میرے امو ہے نا، میرے امو ہے نا. اور وہ عباس، میں مختصر کروں، وہ عباس کے جس کے لیے اس کی ماں کا اپنا نواز مولانا صاحب مسجد میں بیان کر رہے تھے، انہوں نے کہا کہ ام البنین کا اپنا نوحہ، کہ جب مجھے یہ بتانے والے نے بتایا